بسم اللہ الرحمن الرحیم، کیا ہر قسم کی موسیقی حرام ہے؟ یہ وہ سوال ہے جو عرصہ دراز سے بہت سارے نوجوان پوچھتے چلے آ رہے ہیں، تو اس کا جواب یہ ہے کہ نہیں، ہر قسم کی موسیقی حرام نہیں۔ البتہ یہاں موسیقی سے مراد صرف انسٹرومنٹل میوزک نہیں بلکہ گانے بھی شامل ہیں۔ البتہ موسیقی کے حرام ہونے میں اللہ کی یاد سے غافل کرنے کے ساتھ ساتھ ان شرائط میں سے کم از کم ایک شرط کا ہونا لازمی ہے۔ نمبر ایک، میلڈی یا لیرکس ایسا ہو جو انسان کے اندر شہوانی خواہشات کو ابھارے یا شہوانی اور غیر اخلاقی باتوں اور افکار کو ترویج دے۔ نمبر دو، انسان کو اعتقادی، عملی یا اخلاقی حوالے سے گمراہی کی طرف لے جائے۔ نمبر تین، انسان اس کے سننے سے غیر ارادی اعمال کا مرتکب ہو، یعنی غیر ارادی طور پر ہاتھوں یا سر یا کمر وغیرہ کو ہلانے لگے۔ نمبر چار، میلڈی یا لیرکس غیر اخلاقی مجالس سے مخصوص ہو، یعنی یہ موسیقی ناچ گانے اور بےہودہ مجالس میں استعمال ہوتی ہو۔ اور نمبر پانچ، انسان کے اندر کسی حرام کام کو انجام دینے کی خواہش کو بیدار کرے۔ البتہ یاد رہے کہ ان تمام خصوصیات میں ایک فرد کو نہیں بلکہ موسیقی کی حقیقت کو مد نظر رکھا جاتا ہے، یعنی اگر ایک شخص آ کر یہ کہیں کہ فلاں موسیقی میں یہ خصوصیات موجود ہیں لیکن میرے اوپر اس کا کوئی اثر نہیں، تو کیا میرے لیے اس کا سننا حلال ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ نہیں، یہ موسیقی آپ کے لیے اور سب کے لیے حرام ہے۔